अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हेल्थ टीवी ऑनलाइन के साथ हकीम मोहम्मद वसीम महबूब आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, आज वीडियो एनिमेशन के साथ आपके खिदमत में टॉपिक मैं लेके हाज़िर हूँ। वो मर्दाना कमज़ोरी का एक नया टॉपिक है, जिसमें मर्दाना कमज़ोरी के मुतल्लिक़ बताया जा रहा है, उसकी वजूहात बताई जा रही हैं और उसका ट्रीटमेंट आपको मैं बताऊँगा। तो ये मर्दाना कमज़ोरी होती क्या है, इसके मुतल्लिक़ सबसे पहले बात कर लेते हैं और आपको बताते हैं। तो नाज़रीन, टॉपिक की तरफ जाने से पहले आपको रिक्वेस्ट करता जाऊंगा कि मेरे चैनल हेल्थ टीवी ऑनलाइन, जो कि यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि आपको आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो नाज़रीन, टॉपिक की तरफ आपको लेके चलता हूँ और आपको बताते हैं कि मर्दाना कमज़ोरी कैसे लाक होती है। उससे पहले नाज़रीन, थोड़ा सा चैनल के मतलब बता दूं कि इस चैनल को बनाने का और आप तक वीडियोस पहुंचाने का मतलब ये है कि आपको अवेयरनेस प्रोवाइड की जाए, आपको नई नई इन्फॉर्मेशन दी जाए और नुस्ख़ाजात शेयर किए जाएं, जिससे आप जो है वो अपना सेहत में की जितनी भी कोताहियाँ कमी हैं सेहत में, उनको दूर कर सकें। तो कोशिश मैं करता हूँ कि आपके लिए अच्छे अच्छे टॉपिक सर्च करके, स्टडी करके, नॉलेज गेन करके, कहीं से भी नुस्ख़ाजात ले के आप तक पहुँचा सकूँ और अपनी रिसर्च जो मेरी है, जो मेरा प्रैक्टिकल है, उसको आप तक पहुँचा सकूँ। तो उसमें ये है कि ये वीडियो एक बड़ी एक जामे किस्म की वीडियो मैंने बनाई है, जिसमें मुख्तसर सा इसका इलाज आपको बताऊँगा, जो आप मतलब समझ लें कि आप फ्री में भी कर सकते हैं अगर आप थोड़ा सर्च करें उस फार्मूले को। तो उसके लिए सबसे पहले इस टॉपिक में आपको बता रहा हूँ कि ये मर्दाना कमज़ोरी होती क्या है और ये किस तरह लाक होती है। मर्दाना कमज़ोरी वैसे तो आजकल बहुत आम सी बात हो गई है, हर तीसरा शख्स इस बीमारी में मुब्तला है। ख़ास तौर पर नौजवान इस बीमारी से मुतासर हो रहे हैं। मर्दाना कमज़ोरी की कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन आजकल मर्दाना कमज़ोरी की आम वजह है मुश्तज़नी, यानी कि जिसको हैंड प्रैक्टिस बोलते हैं, जिसमें हर नौजवान मुब्तला होता जा रहा है। मुश्तज़नी के मेन सबब जो आपको आजकल बहुत आम में देखने में मिलते हैं, जैसे कि फ़ोहश वीडियोस देखना, गंदी वीडियोस देखना, फ़ोहश कहानियाँ पढ़ना, ठीक है जी, इंडियन फ़िल्में देखना और औरतों का शॉर्ट लिबास देखना, उनका पहनना, उन पे नज़र जमाना, उसकी वजह से भी ये बीमारी लाहक हो सकती है। इससे इंसान में जमा की शिद्दत और ख्वाहिश पैदा होती है इनको देखने की वजह से। अगर किसी मर्द की शादी ना हुई हो तो मुश्तज़नी से काम चलाता है और आहिस्ता आहिस्ता वो इस गंदी आदत में मुब्तला होता चला जाता है। ये आदत इंसान को बहुत कमज़ोर कर देती है और इंसान किसी काम काज के काबिल ही नहीं रहता और शादी के नाम से वैसे ही घबराता है। अक्सर लोगों को आपने देखा होगा कि या सुना होगा कि शादी का नाम लिया है जी कि वो घबरा गए हैं कि जनाब शादी होने वाली। वजह ये हो सकती है कि उसको मर्दाना कमज़ोरी लाहक हो। अब मर्दाना कमज़ोरी की वजूहात, रीज़न्स क्या हो सकती हैं, वो भी नाज़रीन मैं आपको बताता हूँ। मर्दाना कमज़ोरी, जिसको हम इंग्लिश में इरेक्टाइल डिसफंक्शन बोलते हैं, का दूसरा बड़ा फैक्टर वो एंटीबायोटिक का ज़्यादा इस्तेमाल भी हो सकता है। एंटीबायोटिक जो हैं वो हमारी अंग्रेज़ी मेडिसिन्स में जो मेडिसिन मिलती है, जो जर्म्स को किल करने के लिए हम मरीज़ को खिलाते हैं या मरीज़ खाता है, डॉक्टर्स हज़रात या कुछ मैं समझता हूँ ऐसे लोग हैं जो खिलाते हैं, तो इस वजह से इंसान के जिस्म में आहिस्ता आहिस्ता जो है वो तबाहकारियाँ शुरू हो जाती हैं। बहुत से लोगों को किसी बीमारी की या इलाज करवाने के बाद मर्दाना कमज़ोरी की शिकायत हो जाती है और वो भागते भागते नीम हकीम से इलाज करवाते हैं और पैसा और सेहत दोनों की बर्बादी करते हैं।
حکیم آپ کو ایسے دعائیں دیتا ہے کہ آپ کے کڈنیز پر بہت پریشر پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ کچھ ایسے آپ نیم حکیم کے پاس، جو ان ایکسپیرینسڈ حکیم ہے، اس کے پاس چلے گئے ہیں، تو وہ آپ کو ایسی میڈیسن دے، آپ کو ایسے نسخہ جات دے دے جس کے استعمال سے آپ کو یہ آپ کے جو ہے وہ کڈنیز پہ پریشر پڑتا ہے، اور آپ اس کے نتیجے میں وہ نکارہ بھی ہو سکتے ہیں، کڈنیز جو ہیں آپ کے نکارہ بھی ہو سکتے ہیں۔ جیسے کہ آج کل لڑکے اپنی کڈنی خرابی لے کر ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں کہ میرا کڈنی خراب ہے۔ یہ مرض عموماً 40 سال کی عمر کے بعد ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر مرد اپنی ہی حرکتوں کی وجہ سے مردانہ کمزوری کا شکار ہوتے ہیں۔ یہ ناظرین کچھ کازز تھیں، کچھ ریزنز تھیں اس جو ہم نے نئی ریسرچ میں فائنڈ کی ہیں، جس کی وجہ سے مردانہ کمزوری ہو سکتی ہے۔ اب اس کا ٹریٹمنٹ آپ کو، اس کا علاج میں بتاتا ہوں کہ مردانہ کمزوری دور کرنے کے لیے صبح سے یعنی سب سے بہترین چیز ہے وہ شہد کا استعمال ہے۔ شہد میں ایسی توانائی اور انرجی ہوتی ہے کہ وہ آپ کے جسم میں باڈی آرگنز کو ایک نئی طاقت عطا کرتا ہے، اور وہ سیمنز کی پروڈکشن یعنی سیمنز کی پیداوار کو بڑھانے میں بھی بہت اچھی ثابت ہوتا ہے، اور مردانہ کمزوری میں بہت کمی دیکھی جا سکتی ہے شہد کے استعمال سے۔ شہد کو کم سے کم آپ کو 6 مہینہ استعمال کرنا ہوتا ہے، اور وہ بھی اچھی کوالٹی والا شہد، یعنی اچھی قسم کا شہد آپ کو جنگلی شہد اگر ملتا ہے تو وہ آپ استعمال کریں۔ آج کل جعلی شہد بھی بہت فروخت ہوتا ہے، اس سے آپ نے بچنا ہے۔ جو بیچنے والے گلیوں میں پھرتے ہیں، انہوں نے کچھ شیرہ ایڈ کیا ہوتا ہے اس میں، اور بہت ساری چیزیں لگا کے وہ شہد لوگوں کو دے رہے ہوتے ہیں، تو وہ بیسیکلی شہد نہیں دے رہے ہوتے، وہ لوگوں کو چونا لگا رہے ہوتے ہیں، ان سے پیسے بٹور رہے ہوتے ہیں غلط چیز دے کے، اور ان کی صحت کا نقصان الٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے لیے کہ بہت ہی پہچان رکھنے والا شخص ہو تو وہ ان سے شہد اچھی کوالٹی کا اگر ان کے پاس موجود ہوگا تو وہ خرید سکے گا، نہیں تو عام بندہ اگر شہد خریدنے نکلے گا تو وہ شہد ان کو خراب ملے گا۔ تو اس چیز سے آپ نے اوائڈ کرنا ہے، بچنا ہے کہ آپ جو ہے شہد اصلی پرچیز کریں۔ آپ کچھ نہیں، آپ کو کچھ ہی عرصے میں شہد کے استعمال سے اس کا اثر نظر آنا شروع ہو جائے گا، اور آپ اپنے آپ کو جوان محسوس کرنے لگ جاتے ہیں جب آپ شہد کا استعمال کریں گے۔ یہ شہد کا استعمال سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی جو ہے وہ مروی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد کو بہت پسند فرمایا ہے، اور شہد کی اگر آپ مت پڑھیں تو اس میں جو شہد کی مکھی ہوتی ہے وہ ہر طرح کے پھولوں سے بیٹھ کے توانائی، اس کا اثر وہ نکال کے لے کے آتی ہے اللہ کے حکم سے، اور دروشی پڑھ کے شہد کے چھتے میں لگاتی ہے۔ اب وہ جو اس کی جڑی بوٹی کی یا پھول کی تاثیر ہے وہ انسانی صحت کے لیے بہت ہی کارآمد ہے، اور خاص طور پر قوت مردانہ کمزوری کا جن کو مسئلہ ہے، اس میں اگر شہد کا پراپر استعمال کیا جائے، کسی وے سے استعمال کیا جائے، تو آپ 4 شادیاں کر کے اپنی جو ہے حق زوجیت ادا کر سکتے ہیں۔ تو ایک دفعہ آپ کی مردانہ طاقت بحال ہو جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ دوبارہ سے مشتزنی سٹارٹ کر دیں، بلکہ اپنی طاقت کو اچھے کاموں میں پازیٹیو وے پہ، پازیٹیو ڈائریکشن میں لگانا شروع کریں۔ اپنے آپ کو اپنی بیوی کی حد تک محدود رکھیں، اور مشتزنی جیسی لعنت سے پرہیز کریں۔ تو ناظرین، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، اس حوالے سے میری دعا بھی ہے کہ اگر ان چیزوں سے آپ بچ جاتے ہیں تو دوبارہ سے کوشش کریں کہ وہ عادات نہ اپنائیں جس کی وجہ سے آپ کو یہ بیماری لاحق ہوئی ہے۔ تو یہ ناظرین آج کا ٹاپک تھا جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا ہے، جس میں میں نے مردانہ کمزوری کیا ہوتی ہے، اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، اور اس کا ٹریٹمنٹ کیا موجود ہے۔ یہ سمپل سا ایک ٹریٹمنٹ ہے،
اور یہ اگر میں نے اس ویڈیو کو شروع میں بھی بتایا تھا کہ کوئی سرچ کرنے والا ہو تو وہ جنگل میں کسی جگہ پہ جا کے خالص شہد اگر تلاش کر کے لے آئے تو وہ اس کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. نہیں تو کوئی ایسے ٹرسٹڈ لوگ بھی مل جاتے ہیں جن پہ اعتماد کیا جا سکتا ہے، ان سے آپ شہد پرچیز کر کے استعمال کرنا شروع کریں. انشاءاللہ مردانہ کمزوری کا جو مسئلہ ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. ناظرین، آج کا یہ ٹاپک تھا. کوشش کی ہے کہ آپ تک پازیٹیو انفارمیشن میں پہنچا سکوں. تو انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں دوبارہ سے پھر حاضر ہوں گا. دیکھتے رہیں ہیلتھی میں آن لائن چینل، یوٹیوب چینل جو ہمارا چینل ہے، اور نئی نئی ویڈیوز جو ہیں آپ کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ٹائملی بنا کے آپ تک پہنچاتے رہیں اور آپ کو اویئر کرتے رہیں کہ آپ اپنی صحت کا کیسے بھرپور طریقے سے خیال رکھ سکتے ہیں، اور حکیموں اور ڈاکٹروں سے آپ بہتر طریقے سے اپنی صحت کو کیسے خود مینٹین کر سکتے ہیں. اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اگلا کوئی ٹاپک دوبارہ سے پھر لے کے حاضر ہوں گا. اپنی صحت کا رکھیں خیال. اللہ حافظ.